बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशन इस्लामिक हिस्ट्री के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत अरसा पहले की बात है, एक बादशाह था। इसकी एक खूबसूरत और इकलौती बेटी थी। अपनी खूबसूरती और दौलत की वजह से वो बहुत मग़रूर और गुस्ताख हो गई थी। जब भी कहीं से इसके लिए शादी का पैगाम आता, वो इसे ठुकरा देती और इसका खूब मजाक उड़ाती थी। एक दिन बादशाह ने एक बड़ी दावत की और इसमें शहज़ादी से शादी करने वाले तमाम उम्मीदवारों को बुलाया। सब लोग अपने अपने मर्तबे के लिहाज से कुर्सियों पर बैठ गए। शहज़ादी इस दावत में अपनी कनीज़ों के साथ बड़े मगरूराना अंदाज में आई। वो जिस उम्मीदवार के पास से गुज़रती, इसको बड़ी हकारत से देखती। जब वो एक शहज़ादे के पास पहुंची जो बहुत मोटा था, तो इसने अपनी कनीज़ों से हंसते हुए कहा, ये तो गोल टब है। दूसरे उम्मीदवार को देखकर इसने कहा, कैसा खंबे की तरह लगता है। एक शहज़ादा बहुत छोटा लगा तो इसने कहा, ज़रा छोटू मोटू को देखो। एक नवाब बहुत गोरा था, शहज़ादी ने इसको सफ़ेद चूहा कहा। एक अमीर का रंग सुर्ख था, इसने इसे मुर्ग की कलगी कहकर पुकारा। इसी तरह वो हर उम्मीदवार की बेइज्जती करती रही, लेकिन वो एक बादशाह को देखकर तो बहुत हंसी, क्योंकि इसकी दाढ़ी थी। इसने मजाक उड़ाते हुए कहा, ज़रा इसे देखो, इसने चेहरे पर कैसी झाड़ फूस उगा रखी है। बादशाह ने जब देखा कि इसकी बेटी ने मेहमानों की बहुत बेइज्जती की है, तो इसे बहुत गुस्सा आया। इसने भरे दरबार में ये ऐलान किया कि शहज़ादी पसंद करे या ना करे, मगर अब मैं इसकी शादी किसी फ़कीर से करूँगा। इस ऐलान के बाद तमाम लोग चले गए। कुछ ही देर बाद एक आवारा गर्द गवैया आया जो गली कूचों में घूमकर गाना गाया करता था। इसने शाही महल के नीचे खिड़की के करीब खड़े होकर गाना गाना शुरू कर दिया। बादशाह ने इसकी आवाज़ सुनी तो एक खादिम को हुक्म दिया कि इस फ़कीर को अंदर बुला लाओ। खादिम फटे पुराने कपड़ों वाले फ़कीर को ले आया। इस फ़कीर गवैये ने बादशाह और शहज़ादी के सामने बहुत अच्छा गाना गाया और बादशाह से इनाम मांगा। बादशाह ने कहा, तुमने बहुत अच्छा गाना सुनाया है, मैं तुम्हें बहुत अच्छा इनाम दूंगा। मैं अपनी बेटी की शादी तुमसे करूंगा। जब शहज़ादी ने यह सुना तो वो बदहवास हो गई। वो बहुत रोई पीटी, मगर बादशाह ने इसकी एक ना सुनी। बादशाह ने इसे डांटते हुए कहा, मैंने मेहमानों के सामने कसम खाई थी कि तुम्हारी शादी किसी फ़कीर से करूंगा। अब मैं वो कसम पूरी कर रहा हूँ। ये कहकर बादशाह ने काजी को बुलाया और मगरूर शहज़ादी की शादी आवारा गर्द गवैये के साथ करा दी और फिर हुक्म दिया कि तुम अपने शौहर के साथ जाने की तैयारी करो। शहज़ादी रोती पीटती फ़कीर के साथ चल दी। रास्ते में वो एक शिकारगाह से गुजरे। इतनी बड़ी शिकारगाह को देखकर वो हैरान रह गई। इसने फ़कीर से पूछा, ये शिकारगाह किसकी है? मैंने सुना है कि तुमने एक दाढ़ी वाले बादशाह का मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी की है। अगर तुम इससे शादी कर लेती तो ये तुम्हारी मलकियत हो जाती। फ़कीर ने जवाब दिया, ये मैंने क्या किया? इसने ठंडी सांस लेकर कहा। इसके बाद वो बहुत खूबसूरत बागों में पहुँचे। इनको देखकर शहज़ादी ने फिर पूछा, ये किसके हैं? ये बाग भी इसी दाढ़ी वाले के हैं, फ़कीर ने आहिस्ता से कहा। शहज़ादी ने अफसोस भरे लहजे में कहा, मैं भी कितनी बदनसीब हूँ। फिर वो एक बड़े अजीम शान शहर में दाखिल हुए। इतना बड़ा और ख़ूबसूरत शहर देखकर शहज़ादी हैरान रह गई। इसने पूछा, इस शहर का मालिक कौन है? फ़कीर ने इसे बताया, ये शहर दाढ़ी वाले बादशाह के मुल्क का पाया तख्त है। अगर तुम इससे शादी कर लेती तो ये सब कुछ तुम्हारा होता। मैंने बहुत गलती की, काश मैं इससे शादी कर लेती, इसने पछताते हुए कहा। फ़कीर शौहर ने नाराज़ होते हुए कहा, मुझे इससे कोई मतलब नहीं, मगर तुम मेरे होते हुए दूसरे मर्द की बात क्यों कर रही हो? क्या मुझमें कोई कमी है? इस तरह की बातें करते हुए एक छोटी सी झोंपड़ी के करीब पहुँचे। कैसी बदनुमा और छोटी सी झोंपड़ी है, ये किसकी है? शहज़ादी ने पूछा। ये मेरा घर है और यही वो जगह है जहाँ हमें ज़िंदगी गुजारनी है। तुम्हारे नौकर कहाँ हैं? हमें नौकरों से क्या काम, तुम हर काम कर सकती हो। अब आग जलाओ और मेरे लिए खाना पकाओ, मैं बहुत थक गया हूँ, फ़कीर ने कहा।
چونکہ شہزادی کو کھانا پکانا نہ آتا تھا، اس لیے فقیر نے اس کی مدد کی اور کچھ دیر بعد انہوں نے الٹا سیدھا کھانا پکا کر کھا لیا اور سو گئے۔ دوسری صبح فقیر نے اسے جگایا اور گھر صاف کرنے اور دوسرے کام کرنے کو کہا۔ شہزادی تمام دن کام کرتی رہی، اوپر سے جلی کٹی باتیں بھی سنتی، مگر صبر کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اسی طرح انہوں نے کچھ دن گزارے، پھر ایسا وقت آیا کہ ان کے پاس کھانے تک کے لیے کچھ نہ رہا۔ ایک دن فقیر نے کہا، میں نے جو کچھ کمایا تھا خرچ ہو گیا، اب تمہارے کمانے کی باری ہے، میں تمہیں بید لا کر دیتا ہوں، اس سے تم ٹوکریاں بن لینا۔ یہ کہہ کر وہ جنگل گیا اور بید کاٹ لے آیا۔ شہزادی نے ٹوکریاں بننا شروع کر دی۔ اس نے پہلے کبھی کوئی ایسا محنت کا کام نہیں کیا تھا، اس لیے اس کی انگلیاں زخمی ہو گئیں اور ان سے خون بہنے لگا۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے کہا، میرا خیال ہے یہ کام تم نہیں کر سکتی، میں تمہیں کچھ سوت لا کر دیتا ہوں، اس سے کپڑا بن لینا۔ مگر وہ یہ بھی نہ کر سکی۔ فقیر نے کہا، تم تو میرے لیے بالکل بیکار ہو، تم کوئی کام نہیں کر سکتی، تم سے شادی کر کے مجھے بڑا نقصان ہوا ہے۔ بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لا دوں، تم بازار جا کر ان کو بیچ دیا کرنا۔ مغرور شہزادی نے اکڑ کر کہا، مگر جب میں بازار میں کھڑی ہوں گی تو میرے ملک کے لوگ مجھے اس حال میں دیکھ کر خوب ہنسیں گے۔ فقیر نے کہا، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے مرنا نہیں چاہتی تو تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا۔ مٹی کے برتن بیچنے کا کام بہت اچھا چل رہا تھا۔ لوگ جب ایک خوبصورت لڑکی کو بازار میں برتن بیچتے دیکھتے تو اس پر ترس کھا کر کچھ نہ کچھ خرید لیتے۔ برتن بک گئے تو فقیر نے اور برتن لا کر دے دیے۔ اسی دوران ایک غسیل بدمزاج سپاہی وہاں سے گزرا۔ اس نے بازار کے بیچ میں برتن رکھے ہوئے دیکھ کر انہیں لات مار کر توڑ دیا اور کہا کہ آئندہ اس طرح راستہ مت گھیرنا۔ شہزادی بہت پریشان ہوئی، اس نے سارا واقعہ گھر آ کر اپنے شوہر کو سنایا۔ تم انتہائی بے وقوف ہو، تم سے کس نے کہا تھا کہ بیچ بازار میں برتن لے کر بیٹھ جاؤ؟ آخر وہاں سے لوگوں کو گزرنے میں دشواری ہوتی ہے، میرا خیال ہے کہ یہ بھی تمہارے بس کا کام نہیں ہے۔ خیر، میں شاہی محل جاؤں گا، ہو سکتا ہے کہ وہاں تمہارے لیے کوئی کام نکل آئے۔ یہ کہہ کر وہ شاہی محل روانہ ہو گیا۔ شام کو فقیر نے واپس آ کر کہا، شاہی محل میں تمہارے لیے مددگار باورچن کی جگہ مل گئی ہے، اب کم از کم ہمیں کھانے کو خوب مل جایا کرے گا۔ اور اس طرح مغرور شہزادی ایک مددگار باورچن بن گئی۔ وہ ہر روز صبح سے شام تک باورچی خانے کے سارے کام کرتی اور شام کو لوگوں کے آگے کا بچا ہوا کھانا لے کر گھر آ جاتی، اور اس طرح دونوں میاں بیوی کا گزارا ہو جاتا۔ محل میں آئے ہوئے اسے کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اس نے سنا کہ محل میں کوئی شادی کی تقریب ہونے والی ہے۔ مقررہ دن جب مہمان آنا شروع ہوئے تو وہ باورچی خانے کی کھڑکی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ نقیب اور چوبدار زرق برق کپڑوں میں مہمانوں کا استقبال کر رہے تھے۔ ہر طرف بڑی شان و شوکت اور دھوم دھام نظر آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی اور اپنے غرور و تکبر اور بے وقوفی پر پچھتا رہی تھی۔ اسی دوران کچھ خادمائیں آئیں اور انہوں نے اس کو بہت سے مزیدار کھانے دیے، جو اس نے ٹوکری میں رکھ لیے اور گھر کی طرف چل پڑی۔ ابھی وہ محل کے دروازے سے گزر ہی رہی تھی کہ اچانک ایک بہت ہی زرق برق لباس والے ایک شاندار اور خوبصورت شخص نے اس کا راستہ روک لیا۔ شہزادی نے نگاہ اٹھا کر دیکھا کہ وہی داڑھی والا بادشاہ تھا جس کا اس نے خوب مذاق اڑایا تھا۔ وہ خوف اور شرم سے کانپنے لگی۔ بادشاہ اسے لے کر ہال میں پہنچا۔ اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر اسے اپنے اوپر قابو نہ رہا اور گھبراہٹ میں ٹوکری اس کے ہاتھ سے گر گئی اور اس میں سے کھانا نکل کر چاروں طرف بکھر گیا۔ تمام درباری ہنسنے لگے۔ شہزادی کا یہ حال تھا کہ کسی طرح زمین پھٹ جاتی تو وہ اس میں سما جاتی۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا اور بھاگنا چاہتی تھی کہ بادشاہ نے لپک کر اسے دوبارہ پکڑ لیا اور بڑی نرمی سے بولا، ڈرو مت، کیا تم مجھے نہیں پہچانتی؟ میں وہی آوارہ گرد گویا ہوں جو تمہارے ساتھ جھونپڑی میں رہتا ہے، میں وہی سپاہی ہوں جس نے تمہارے برتن توڑے تھے۔ یہ سب کچھ میں نے اس لیے کیا تھا کہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارے غرور کا علاج ہو چکا ہے اور تمہیں اچھا سبق مل گیا ہے۔ پچھلی باتوں کو بھول جاؤ، دیکھو آج ہماری شادی کی تقریب ہو رہی ہے۔ اسی وقت کنیزیں آئیں اور اسے اپنے ساتھ لے گئیں۔
شہزادی کو نلا دھلا کر دلہن کا لباس پہنایا گیا۔ جب وہ دوبارہ حال میں آئی تو دیکھا کہ اس کے والدین اور اس کے تمام درباری بھی وہاں جمع ہیں۔ سب لوگوں نے اسے مبارکباد دی۔ اب شہزادی بالکل بدل چکی تھی۔ اس کا غرور، اکڑ اور دوسروں سے نفرت ختم ہو چکی تھی۔ اس نے زندہ رہنے کا ڈھنگ سیکھ لیا تھا۔